बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम डॉक्टर शेख मोहम्मद अदनान चिश्ती। अरसा 22 साल से होम्योपैथिक प्रैक्टिस कर रहा हूँ। लेक्चरर इब्न सीना होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज, साबिक लेक्चरर फैज़ान होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज। तो दोस्तों, आज का मेरा जो टॉपिक है वो है शियाटिका पेन, जिसको हम लंगड़ी का दर्द भी कहते हैं, जिसको हम अर्कुल निसा भी कहते हैं और जिसको हम रिकल वा भी कहते हैं। ये होता क्यों है, इसकी वजूहात क्या हैं और इसकी होम्योपैथिक अद्वियात कौन सी हैं, ये हमारा आज का टॉपिक है। शियाटिका एक आसाबी तकलीफ़ या दर्द है जो कि शियाटिका आसाब में एक जगह से दूसरी जगह पहुंचता है। शियाटिका आसाब कमर के निचले हिस्से से शुरू होकर टांगों तक पहुंचता है। इस आसाब पर जब किसी हड्डी की वजह से प्रेशर बढ़ता है तो ये मुतासर होता है, जिसकी वजह से सोजश दर्द का सामना करना पड़ता है और कई मर्तबा टांग सुन्न हो जाती है। शियाटिका की वजह से शदीद दर्द लाहक होता है जो कि कुछ हफ्तों के इलाज के बाद ख़त्म हो जाता है। अगर शियाटिका का दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो बहुत से डॉक्टर सर्जरी का मशवरा देते हैं। मेरी 22 साल प्रैक्टिस में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से मरीज़ बिना सर्जरी के ठीक हो चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसलिए हमें होम्योपैथिक की अद्वियात पर फ़ख्र है। शियाटिका पेन की वजूहात क्या हैं? लंबर स्पाइनल स्टेनोसिस नामी एक तिब्बी हालत जिसमें आपकी कमर के निचले हिस्से में रीढ़ की नाली तंग होना शुरू हो जाती है। एक तिब्बी हालत का होना जिस डीजेनरेटिव डिस्क डिजीज़ कहते हैं। शियाटिका मर्ज़ के अवामल। इस बीमारी के ख़तरे के कुछ दीगर अवामल ये भी हो सकते हैं: निचले हिस्से का दर्द, जिसको हम लंबर रीजन का इलाका कहते हैं, टांगों का दर्द जो कि बैठने और चलने से ज़्यादा होता है और लेट जाने से ये दर्द कम हो जाता है। ये दर्द बुनियादी तौर पर किसी आसाब में सोजश की वजह से पैदा होता है और ये आसाब जिस्म का सबसे मोटा आसाब है जो कि तकरीबन हमारी उंगली की चौड़ाई के बराबर होता है। रीढ़ की हड्डी की डिस्क का अपनी जगह से हिल जाना, कमर पर चोट का लगना या गिरने की वजह से हड्डी अपनी जगह से हिल जाए तो भी शियाटिका हो जाता है। उम्र का ज़्यादा हो जाना, शुगर का बढ़ जाना और वर्जिश ना करना, ज़्यादा देर तक औरतों का हील वाला जूता पहनना, ऐसे गद्दे पर सोना जो कि बहुत ज़्यादा सख्त हो या बहुत ज़्यादा नरम हो, तम्बाकू नोशी का इस्तेमाल ज़्यादा करना, गाड़ी का ज़्यादा चलाना, भारी वज़न उठाना या मोटर बाइक पर लंबा सफ़र करना,
ان وجوہات کی وجہ اس مرض کی تشخیص کیسے کی جائے گی؟ اس مرض کو جانچنے کے لیے ہمیں سب سے قریبی اپنے ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ پھر ڈاکٹر حضرات ہمیں ایکس رے، سی ٹی اسکین یا ایم آر آئی کا مشورہ دیتے ہیں۔ تو ایم آر آئی میں ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے تیسرا مورا جسے L3 کہتے ہیں، چوتھا مورا جسے L4 کہتے ہیں، اور پانچواں مورا L5۔ یہ متاثر تو نہیں ہو گیا؟ اگر یہ متاثر ہو جائے تو ہمیں مختلف دوائیاں دی جاتی ہیں۔ تو ہومیوپیتھک میں اس کی بہت اچھی میڈیسن ہوتی ہے جو کہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس میں سب سے پہلے ہمیں جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ کون سی زیادہ استعمال کرنی چاہیے اور کون سی کم استعمال کرنی چاہیے۔ سبز پتوں والی سبزیاں زیادہ سے زیادہ استعمال کی جائیں۔ دیسی مرغی کی یخنی، بکرے کا گوشت یا فش کا استعمال زیادہ کیا جائے، اور جو میوہ جات گری والے ہوں وہ زیادہ استعمال کیے جائیں۔ ایگ زیادہ سے زیادہ استعمال کیے جائیں، سیب استعمال کیا جائے، دودھ میں بادام ڈال کر استعمال کر لیں اور اس کے اندر شہد ڈال دیا جائے تو یہ بہت بیسٹ ہوگا۔ جن سبزیوں میں یا پھلوں میں وٹامن B1، وٹامن B3، وٹامن B6 اور وٹامن B12 ہو، ان سبزیوں اور پھلوں کو زیادہ استعمال کرنا چاہیے۔ یہ مریض کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ جو چیزیں کم سے کم استعمال کرنی ہیں وہ یہ ہیں: چینی اور نمک کا استعمال کم سے کم کیا جائے، آلو کا استعمال مثلاً چپس کا استعمال کم کیا جائے، نوڈلز اور ڈبے والے جو دودھ ہیں یا ڈبے والے جو جوس ہیں وہ کم سے کم استعمال کیے جائیں۔ بڑا گوشت روزانہ استعمال نہیں کرنا چاہیے، اگر کرنا بھی ہو تو کبھی کبھی بڑا گوشت اس میں استعمال آپ کر سکتے ہیں۔ چاولوں سے پرہیز کیا جائے۔ تو دوستو، ہمارا ہومیوپیتھک میں اس کی جو سب سے بیسٹ میڈیسن ہے وہ ہے نیفائلم۔ نیفائلم 1 mg کی ایک خوراک ایک ہفتے میں ایک بار ضرور لینی چاہیے۔ اس کے بعد ہماری دوسری میڈیسن ہے میگنیشیا فاسٹ 6x۔ یہ آپ مسعود فارمیسی کی بھی لے سکتے ہیں اور جرمنی کی بھی لے سکتے ہیں۔ اس کی 4 ٹیبلٹ صبح، 4 دوپہر اور 4 شام آپ استعمال کریں گے۔ اس کے استعمال کرنے سے آپ کو درد میں افاقہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو تیسری ہماری میڈیسن ہے HR20۔ HR20 20 قطرے صبح، 20 دوپہر اور 20 شام، دن میں 3 بار 1 کپ پانی میں ڈال کر پینے سے انشاءاللہ سیاٹیکا پین کا مرض کم سے کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور ہماری چوتھی میڈیسن ہے کولوسنتھس۔ کولوسنتھس 200 طاقت میں ایک خوراک روزانہ استعمال کرنے سے انشاءاللہ لنگڑی کا درد ختم ہو جائے گا۔ تو دوستو، یہ 4 میڈیسن میں نے آپ کو بتا دی ہیں، یہ بازار سے آپ کو مل جائیں گی۔ نزدیک ترین کوئی ڈاکٹر اویلیبل نہ ہو تو ہمارے دیے گئے نمبروں پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو جن دوستوں نے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیا ہے ان کا شکریہ، اور جنہوں نے نہیں کیا وہ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔